السلام علیکم ناظرین، کیا حال ہے؟ امید ہے سب خیریت سے ہوں گے. اصل میں جب میں یہ گاڑی میں آیا بیٹھنے کے لیے کہ یار مجھے کوئی سکون سی جگہ ملے، سکون والی جگہ ملے کہ آپ کے ساتھ یہ میں شیئر کروں، یہ بات جو حقیقت پہ مبنی ہے. ایک بات ہے دبئی ایکسپو 2020 کے کینسل ہونے کے بارے میں. تو یہ جہاں گاڑی میں آیا تو یہاں پہ میرا جو ہینڈ سینیٹائزر ہوتا ہے وہ وہاں پہ سارا گرا ہوا پڑا تھا، کیونکہ یہاں پہ دھوپ بہت ہوتی ہے اور وہ گرم ہو کے وہ پھٹ گیا تھا. تو سب سے پہلے تو سیفٹی کا خیال رکھیں، گاڑی میں کوئی بھی ایسی چیزیں نہ رکھیں. آج میرے ساتھ یہ پرسنلی ہوا ہے کہ مطلب جو یہاں پہ کہتے ہیں کہ جو ایکسپلوسیو آئٹمز ہوتی ہیں جیسے ایئر فریشنر ہو گیا اور اس طرح بھی اس میں یہ سینیٹائزر بھی شامل ہے، تو اس کو کائنڈلی ہٹا دیا کریں اگر دھوپ میں گاڑی کھڑی ہے خاص کر تو. اور حالانکہ وہ ڈیش بورڈ کے اندر پڑا ہوا تھا لیکن وہ وہاں پہ پھٹ گیا تھا. تو اچھا، مزید آگے جانے سے پہلے میں اپنا تعارف کرانا چاہتا ہوں. انجینئر رحیم اللہ یوسفزائی، پریزنٹلی ایز اے کنسلٹنٹ انجینئر کام کر رہا ہوں دبئی ایکسپو 2020 میں. اور یہ جو چینل میں نے بنایا ہوا ہے دو تین دن ہی ہوئی ہوئے ہیں ابھی، یہ ایک انیشیٹو ہے ان دوستوں کی فرمائش پہ جو ہر دن کہتے ہیں کہ یار جتنا بھی آپ لوگوں نے کام کیا ہوا ہے، میں یا میرے جتنے بھی دوست ہیں ریلیونٹ میرے ساتھ جو کمیونٹی ہے، تو دبئی میں یہاں کام کر رہے ہیں، کچھ گلف میں ہیں، جرمنی مطلب یورپ میں اور وہاں پہ امریکہ میں بھی، ادھر ادھر جتنے بھی میرے جاننے والے ہیں، سب کا کچھ نہ کچھ لائف ایکسپیرئنس ہوتا ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ ہم اپنا ایکسپیرئنس دنیا کے ساتھ، اپنے آنے والی نسلوں کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ، کالج یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ کے ساتھ یہ سب شیئر کریں، تاکہ جو پریکٹیکل لائف میں اگر وہ کوئی بندہ آنے والا یا آ رہا یا آ چکا ہے، اس کو کوئی مشکلات یا مسائل پیش آ رہی ہیں تو جا کے وہ آسانی سے اس کو حل کر سکیں. سو دس از این انیشیٹو، ناٹ اے نیوز چینل. جیسنز مینتر ایک ایڈوائزری وہ ہے، ایک چینل ہے، اور وہ اس میں ہم آپ کو بتائیں گے، اپنا لائف ایکسپیرئنس آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. تو بہرحال مزید اس ڈیٹیل میں ہم بعد میں جائیں گے، اس میں ایک الگ میں ایک ویڈیو بنا لوں گا. لیکن آج کل جو یہ حالات چل رہے ہیں، کرونا وائرس نے دنیا میں ایک تباہی مچائی ہوئی ہے. اور کیا ہوا ہے کہ جتنی بھی بہت بڑی بڑی انڈسٹریز جیسے ایئر لائنز ہو گئی، ایئر لائنز تو اس طرح ٹھپ ہو کے رہ گئی ہے کہ جیسے دنیا بالکل رک سی گئی ہے، کوئی ٹرانسپورٹیشن نہیں ہے، کوئی وہ نہیں ہے. اور ایئرپورٹس میں ابھی صبح بھائی میرے مجھے کہہ رہا تھا کہ ایئرپورٹس میں جگہ نہیں مل رہی. دبئی کا اتنا بڑا ایئرپورٹ ہے المکتوم ایئرپورٹ کا، دیکھو یہاں کا دبئی ایئرپورٹ دیکھو، اور وہاں پہ ایمریٹس ایئر لائنز کو اور یہ جتنے بھی ایئر لائنز ان کو جگہ نہیں مل رہی، کیونکہ سب گراؤنڈیڈ ہو گئی، سب مطلب رک گئی ہیں، جو انڈسٹری ہے پوری رک گئی ہے. تو اس لحاظ سے بہت ایسے اچھے یا بڑے بڑے ایونٹس جیسے ٹوکیو کا جو وہ ہے اولمپکس، ٹوکیو اولمپکس ہے، وہ بھی کینسل ہو گیا. اس کے ساتھ یورو فٹ بال کا بھی وہ بھی کینسل ہو گیا. تو ابھی دبئی ایکسپو 2020 بھی کہتے ہیں کینسل ہو گیا. اس کے بارے میں بھی میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ یہ کیوں کینسل ہوا، یا کینسل ہوا بھی ہے کہ نہیں ہوا بھی ہے، حقیقت آپ کو بتاؤں گا، کیونکہ میں خود ایکسپو میں کام کر رہا ہوں اور اس کے انٹرنل چیزوں سے واقف ہوں، اور دبئی کا کی جو گورنمنٹ ہے وہ کیا کرنے جا رہی ہے اور کیا وہ کر چکی ہے ابھی تک، اس کے بارے میں انشاءاللہ آپ سے بات ہوگی. اس سے پہلے کہ میں مزید آگے جاؤں، آپ سے ایک ریکویسٹ ہے. میں حالانکہ اس حق میں نہیں تھا کہ میں آپ سے یہ کہوں کہ یار چینل سبسکرائب کریں یا جو بھی ہے، لیکن انشاءاللہ یہ آپ کو آگے جا کے فائدہ دے گا. پریکٹیکل لائف میں بہت سی ایسی باتیں ہوں گی جو گلف ریلیٹڈ، جو آپ پریکٹیکل لائف میں آپ کو فائدہ دیں گی، نوکری ڈھونڈنے میں یا مطلب آگے جانے میں یا پریکٹیکل لائف میں جتنے بھی مسائل آئیں گے، انشاءاللہ بہت سی چیزوں پہ آپ لوگوں سے بات ہوگی. تو چینل کو سبسکرائب کر لیں. ویڈیو کے آخر میں اگر آپ کو پھر ویڈیو پسند آئے گی لائک بھی کر لیں گے. کوئی کمنٹس ہوں گی کوئی بھی مجھ سے مطلب، کیونکہ میں پروفیشنل یوٹیوبر تو ہوں نہیں اور نہ کوئی اس جذبے سے میں نے کھولا ہوا ہے کہ مطلب میں یوٹیوبر بن جاؤں، بلکہ میں مجھے جتنے بھی لوگوں کے کالز آتے ہیں اور وہ اسی بیس پر میں نے یہ جا کے چینل کھولا ہوا ہے کہ آپ لوگوں تک میں اپنا ایکسپیرئنس شیئر کروں. تو جاتے ہیں ایکسپو 2020 پہ. اچھا، ایکسپو 2020 اصل میں کینسل فی الحال ہوا نہیں ہے، لیکن پوسٹپون شاید ہو جائے. کینسل تو ہو نہیں سکتا، کینسلیشن کا مطلب یہ ہے کہ مکمل وہ ہوگا ہی نہیں، ہیلڈ ہی نہیں ہوگا، ان دا فیوچر بھی ہیلڈ نہیں ہوگا، اس کینسل کا یہ مطلب ہوتا ہے. لیکن لوگوں نے کیا کیا ہے، یوٹیوب پہ دھڑا دھڑ اس کی ویڈیوز بنائی جا رہی ہیں اور اس کو آگے شیئر کیا جا رہا ہے. تو آئی تھنک اٹس ناٹ فیئر. بہرحال لوگ ہیں، کمانے کے لیے بہت کچھ کرتے ہیں،
کوئی لوگ اچھے طریقے اپلائی کرتے ہیں, کوئی لوگ وہ کرتے ہیں, تو فالز انفارمیشن بھی شیئر ہو رہی ہیں آج کل اس نام پہ. کرونا اور جو بڑے بڑے ایونٹس ہیں جیسے ٹوکیو جاپان کا, وہ کینسل ہو گیا, اور یورو جو فٹ بال ہے وہ بھی کینسل ہو گیا ایونٹ, اور اس طرح بہت بڑے بڑے دوسرے ایونٹس بھی کینسل, وہ کہتے ہیں کینسل ہو گئے, بہرحال وہ کینسل نہیں, وہ پوسٹپون ہوئے ہوئے ہیں, لیکن اس سال کے لیے اس کو بہرحال چلو کینسل کہہ بھی سکتے ہیں. لیکن ایکسپو کے بارے میں جو یہ بات چل رہی ہے کہ یہ کینسل ہو گیا ہے, ایکسپو کینسل ابھی نہیں ہوا. میں انٹرنلی اس میں کام کر رہا ہوں, ایک ایز اے امپلائی اس کا ہوں, حصہ ہوں, ایز اے ٹیم ورکر ادھر کام کر رہا ہوں, اور ایک سینئر اور ایک مطلب اچھے پوسٹ پہ ہوں. مجھے انٹرنل پتہ ہے کہ کیا باتیں چل رہی ہیں وہاں پہ. تو یہ بھی ابھی تک اس کو بھی شیئر کرنا ہمارے لیے وہ نہیں تھا کہ ہم اس کو شیئر کر سکیں, لیکن چونکہ نیوز نے اس کو اٹھایا ہے, اور ابھی جو ریم الحاشمی ہے انہوں نے, جو اس کی ڈائریکٹر جنرل ہے اس کی ایکسپو 2020 کی, اور وہ انہوں نے کیا کیا ہے, 3-4 گھنٹے ہو گئے پہلے ابھی انہوں نے ایک بیان دیا ہے, ویڈیو پیغام دیا ہے کہ یہ جو ایکسپو 2020 ہے یہ پوسٹپون ہو, شاید ہو جائے کیونکہ ریکمنڈیشن ایسی ہے, لیکن کینسل نہیں ہوگا, نیکسٹ ایئر تک شاید اس کو پوسٹپون کر لیں. اس کو نیکسٹ ایئر میں کیوں لے کے جا رہے ہیں, 2-3 مہینے بھی اس کو کر سکتے ہیں, لیکن نیکسٹ ایئر میں کیوں لے کے جا رہے ہیں؟ کیا یہ واقعی صرف کرونا کی وجہ سے یہ ایک سال پوسٹپون ہوگا؟ تو یہ بھی بات غلط ہے, کیونکہ اصل میں کیا ہوتا ہے, ہر ایک جگہ کا اپنا ایک انوائرمنٹ ہوتا ہے, ٹھیک ہے. دبئی کا انوائرمنٹ کیا ہے, یہ ایک آپ کو پتہ ہے صحرائی علاقہ ہے, گرمی بہت زیادہ ہوتی ہے, اور یہاں پہ صرف 4-5-6 مہینے ہی ہوتے ہیں جو نارملی, جس کو ہم ٹھنڈا تو نہیں کہہ سکتے, بہرحال ایک نارمل موسم اس کو کہہ سکتے ہیں. تو وہ اکتوبر سے شروع ہوتے ہیں اور اپریل تک وہ مہینے جاتے ہیں, مطلب 6 مہینے یہاں پہ ہوتے ہیں جو نارملی, جس میں ہم اوپن ایئر ہم گھوم پھر سکتے ہیں, ورنہ اس کے بغیر تو پھر اس کے بعد مطلب اپریل کے بعد تو پھر یہاں پہ آگے پیچھے گھومنا پھرنا بالکل ناممکن ہی ہو جاتا ہے. تو اگر ایکسپو کو 2 مہینے تک لیٹ کرتے ہیں ابھی 2020 میں, اکتوبر کی جگہ اس کو نومبر دسمبر تک لے کے جاتے ہیں اسٹارٹ کرنے کے لیے, اوپننگ سیرمنیز کی کر لیتے ہیں, تو پھر پیچھے ہو جائے گا, مئی جون 2020 تک جائے گا, تو وہ کیا ہوگا, وہ بہت زیادہ مشکل ہو جائے گا. وزٹرز یہاں پہ آئیں گے وہ صرف گرم علاقوں سے تو نہیں آئیں گے, وہ یورپین کنٹریز سے بھی آئیں گے اور ٹھنڈے علاقوں سے بھی آئیں گے, تو یہاں پہ ان کے لیے رہنا بہت ہی زیادہ مشکل, کیا بالکل ناممکن ہو جائے گا. تو گورنمنٹ آف دبئی اور گورنمنٹ آف یو اے ای وہ اس کو بھی دیکھ رہی ہے, اور جو یہاں کے اس کے آرگنائزرز ہیں وہ اس پوائنٹ کو بھی دیکھ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم تو تھوڑا اس کو پوسٹ پون کرنے جا رہے ہیں, لیکن یا تو پھر اس کو کرونا کو بالکل کور کر لیں, ٹھیک ہے, کرونا کو کور کر لیں, اور مطلب یہ ہے کہ کرونا کور ہو جائے, مطلب ختم ہو جائے, اور پھر ہم اس کو اسی سال ہی جاری رکھیں, تو یہ ایک بات ہو سکتی ہے. لیکن اگر اس طرح نہیں ہوا تو پھر اس کو اگلے سال 2021 تک, اکتوبر 2021 تک لے جانے کے لیے ریکمنڈیشن آئی ہوئی ہیں, لیکن اس کا جو فائنل ڈیسیشن ہے وہ ان کے پاس نہیں ہے. فائنل ڈیسیشن از ود دا انٹرنیشنل بیورو آف ایکسپوزیشن, وہ آپ یوٹیوب پہ یوٹیوب نہیں گوگل پہ سرچ کر سکتے ہیں کہ یہ انٹرنیشنل بیورو آف ایکسپوزیشن جو پیرس ہے, جو وہاں پہ جو اس کی گورننگ باڈی ہے جو اس کو گورن کر رہی ہے, اور جو جنہوں نے اس کو الاٹ کیا ہوا ہے, ہوسٹ کنٹری دبئی کو بنایا ہوا ہے, تو وہاں کی جنرل اسمبلی میں اگر 2/3 میجورٹی اس کے ووٹنگ کر کے نا, اس میں 2/3 میجورٹی اس کے حق میں ووٹ دے دیتی ہیں کہ اس کو پوسٹ پون کرنا چاہیے, تو یہ پوسٹ پون ہوگی, ادروائز پوسٹ پون ہونے کے لیے ابھی تک اس کا کوئی فائنل ڈیسیشن نہیں آیا ہوا. اچھا, تو ایک تو یہ بات ہوگی کہ یہ پوسٹ پون ہونے جائے گا, اور لیکن کینسل ہوا نہیں ہے ابھی, مطلب ہوگا بھی نہیں, پوسٹ پون شاید یہ ہو جائے. لیکن دوسری ایک امپورٹنٹ جو میں یہاں پہ جو رہ رہے ہیں لوگ ان کے ساتھ یہ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ پلیز ایسے قسم کے جو فالز نیوز ہوتے ہیں وہ آپ شیئر نہ کریں, اس کا بہت نقصان ہوگا آپ لوگوں کو. یہ تو ایسے بھی اخلاقی طور پہ بھی اچھا نہیں, اگر آپ جس بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہیں, جس بھی, لیکن بحیثیت ایک انسان ہیومینٹی کے لیے یہ بہت بری بات ہے کہ آپ فالز نیوز کو آگے پروموٹ کریں, اور اس کو جا کے اگر آپ کے پاس کوئی اوتھینٹک انفارمیشن ہے تو پھر تو ٹھیک ہے, پھر صحیح ہے, مطلب پھر تو وہ سچ بات ہوگی, مطلب وہ جھوٹ ہوگی بھی نہیں اگر اوتھینٹک انفارمیشن ہے آپ کے پاس. تو اگر ایسا نہیں ہے تو فالز نیوز کو, رومرز کو آگے نہ پھیلائیں. ایک تو یہ ذاتی طور پہ آپ لوگوں کے لیے اچھا نہیں ہے, کیونکہ یہاں کی گورنمنٹ اس کو بہت ہی کلوزلی مانیٹر کر رہی ہیں. سائبر کرائم کے زمرے میں یہ چیزیں آتی ہیں, اور آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ نقصان کی یہ چیز ہوگی. ابھی ایک وائرل ایک ویڈیو ہوئی ہے, مجھے بھی کسی نے دکھائی ہے, کہ نائف ایک علاقہ ہے یہاں پہ, جہاں پہ ایک بندہ کیا ہوتا ہے سڑک پہ تڑپ رہا ہوتا ہے, اور وہ تڑپ رہا ہوتا ہے, اس کا اپنا کوئی ایشو ہوگا, شاید مرغی کی بیماری ہو, شاید جو بھی, لیکن لوگوں نے اس پہ جا کے کرونا کا ٹپا لگا دیا اور اس کو جا کے وائرل کر دیا. میرے بھائیو, اس طرح نہیں ہوتا. آپ اس کی بھی تردید, ابھی گورنمنٹ نے
اخباروں میں اور گورنمنٹ نے اس کے جا کے گورنمنٹ لیول پہ اس کی تردید کی ہے اور اس کو بہت اسٹرکٹلی کہا ہے کہ یار اس کو آگے جا کے نہ پھیلائیں, یہ بہت زیادہ نقصان مطلب یہ یہاں کے کہاں کہیں پہ بھی آپ رہتے ہیں وہاں کے کچھ ڈوز اور ڈونٹس ہوتے ہیں, یہاں پہ رہنے کے لیے آپ کو یہاں کی چیزیں فالو کرنی ہوں گی, خاص کر یو ای میں. لیکن بہرحال جہاں پہ بھی ہوں, پاکستان, انڈیا, بنگلہ دیش, یہ نہیں کہ مطلب کوئی تھرڈ ورلڈ کنٹری ہے تو آپ لوگ وہاں پہ جا کے جو بھی منہ میں آئے جو بھی آپ کو, وہ دیٹس ناٹ گڈ. آئی تھنک اگر دنیا میں رہنا ہے آپ لوگوں نے اور اچھا ایک انسان ہے تو آپ کو پہلے سیولائزڈ ہونا پڑتا ہے آپ کو. تو یہ جو چیزیں ہیں اس طرح نہ شیئر کریں. دبئی کا جو ایکسپو کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں, اگر یہ میرا جو یہ میسیج ہے یہ آپ کو موقع ملے اس کو شیئر کریں, کیونکہ یہ انٹرنل بات ہے اور اس کو شیئر کر سکتے ہیں, کیونکہ یہ میں نے ابھی آپ لوگوں نے نیوٹرل رکھا ہوا ہے کہ یہ پوسٹ پون ہو سکتا ہے لیکن کینسل نہیں ہوا, اس کو شیئر کر سکتے ہیں. لیکن یہ نہیں کہ بندہ کہے کہ یار بس ٹھیک ہے کوئی بھی ویڈیو آئے اور جا کے اس کو شیئر کر دو, برائے مہربانی. ٹھیک ہے کوئی چیز آپ کو اچھی لگ رہی ہے اور وہ بالکل وہ ہے, اس کو لائک بھی کریں, اس کو سبسکرائب بھی کریں, لیکن اگر ایسی کوئی چیزیں ہیں جو ملک کی سلامتی کے لیے کسی بھی ملک کے خلاف ہو اس کو نہ پروموٹ کریں, اور کوشش کریں ایسے لوگوں کا ساتھ دیں جو سچ بول رہے ہیں اور جو آپ لوگوں کو اچھا اپنا ایکسپیرئنس بتا رہے ہیں ان کا ساتھ دیں. بہرحال آخر میں آپ سے یہی میری ایک گزارش ہے کہ جہاں پہ بھی رہیں اسٹے ہوم, اسٹے سیف. آپ جس بھی کنٹری میں ہیں جہاں پہ بھی ہیں اپنے گھر تک فی الحال محدود رہیں, اور اگر آپ کو خود بھی یہ ہو سکتا ہے اور آپ کی طرف سے دوسروں کو بھی یہ کرونا کا یہ جو مرض ہے یہ لگ سکتا ہے, یو کین بی کیریئر. اگر آپ ہیں نہیں تو آپ ایک جگہ سے اٹھا کے اس کو دوسری جگہ پر لانے کے لیے کیریئر بن سکتے ہیں. ضروری نہیں کہ آپ خود کرونا کا مریض ہوں لیکن کہیں پہ جا کے آپ کو ہو سکتا ہے اور آپ اس کو آگے جا کے اسپریڈ کر سکتے ہوں. تو بہت یہاں کے یو اے کی گورنمنٹ بھی اس کے لیے اور بہت سے جتنے بھی دنیا بھر میں اس کے لیے اقدامات ہوتے جا رہے ہیں, وہ جس بھی طریقے سے ہو اس کو فالو کریں اور اپنے صحت کا بھی خیال رکھیں اور ہمارے لیے بھی دعا کریں. ماسلام.